अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा वस्तिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला ईमान की रोशनी, रूह की ताज़गी, फ़िक्र का उजालापन और हसब नसब की शराफत के इजहार का नाम है। करबला मौला में मौजूद हैं। आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द मौला की बारगाह में आने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। हफ़्ते का दिन रसूल आदम ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन मौला की मेहमान नवाज़ी में रहे। 26 रमज़ान अज़ीम 1445 हिजरी कमरी 6 अप्रैल 2024 ईस्वी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1450 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए उसने नसीब फरमाया। इस वक्त हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए स्काइप कॉल पर मौजूद हैं नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद हाशिम रिजवी साहब कराची सिंध पाकिस्तान से। आइए फैज़ उठाते हैं। अस्सलामु अलैकुम। आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम किबला, कैसे हैं आप? करम मौला का एहसान, या अली मदद। मौला अली सलाम मदद। मौला आपको सलामत रखें। करबला मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यकीनन ज़िंदगी का सफ़र मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए से ही है। इस वक्त लगता है आप भी किसी सफ़र में ही हैं। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए और मौला के चाहने वालों को करबला की तरफ माइल फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया किबला, मौला आपको सलामत रखे। आप एक बेहतरीन नशरियात इमाम हुसैन की बारगाह से पेश कर रहे हैं और आपने मुझ गरीब को अपने इस प्रोग्राम में याद रखा। सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ मैं आपका और आपकी टीम का। सलामत इस साल एक इमाम ज़माना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद के हवाले से कलाम रिकॉर्ड करवाया। आपकी समातों की नज़र करूँगा, आपके तवस्सुस से जो सुनने वाले हैं उन तक भी इस अपनी आवाज़ को पहुँचाऊँगा और इमाम ज़माना और इमाम हुसैन के हुजूर में इस कलाम को पेश करूँगा। सब मिलकर एक दफ़ा मोहम्मद व आले मोहम्मद पे दुरूद भेजते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहु। किबला सुनिएगा। बिस्मिल्लाह। अब अंधेरा दूर होने वाला है, अब अंधेरा दूर होने वाला है, अब अंधेरा दूर होने वाला है, मौला का ज़हूर होने वाला है, मौला का ज़हूर होने वाला है, अब अंधेरा दूर होने वाला है। और जब मेरे इमाम का ज़हूर होगा तो क्या मंजर पेश कर रहा हूँ, क्या मंजर होगा पेश कर रहा हूँ आपकी समातों में नजर। ये चिराग और आफताब क्या रोशनी का हम रखें हिसाब क्या, शहर नूर नूर होने वाला है, अब अंधेरा दूर होने वाला है, अब अंधेरा दूर होने वाला है। और जब इमाम का ज़हूर होगा सबसे पहले इमाम क्या करेंगे पेश कर रहा हूँ। इंतजार खत्म हो गया जनाब, इंतजार खत्म हो गया जनाब, कत्ल सैयदा का होगा अब हिसाब, कत्ल सैयदा का
ہوگا اب حساب، کام یہ ضرور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، مولا کا ظہور ہونے والا ہے، مولا کا ظہور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، دعویٰ کر رہے ہیں جو خدائی کا، جل ان کو دو خبر یہ جا کے اب ذرا، دعویٰ کر رہے ہیں جو خدائی کا، ان کو دو خبر یہ جا کے اب ذرا، ختم یہ غرور، ختم ہر غرور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، اور جب مولا کا ظہور ہوگا تو کیا منظر ہوگا، پیش کر رہا ہوں، اب یہ اشک آپ صاف کیجئے، اب یہ اشک آپ صاف کیجئے، انتظار جس کا تھا یہ دیکھیے، لیجئے حضور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، اور شاعر نے کیا ایک منظر پیش کیا ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ جب مولا کا ظہور ہوگا تو 10 محرم الحرام کا دن ہوگا، تو پیش کر رہا ہوں شعر، دن یہ 10 محرم الحرام ہے، دن یہ 10 محرم الحرام ہے، ماتمی ہے ساتھ میں امام ہے، ماتمی ہے ساتھ میں امام ہے، عشق پر عبور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، اور مقطع پیش خدمت ہے، عدل ہوگا ارسلان آزمی، عدل ہوگا ارسلان آزمی، ظالموں سے کہہ دو ہاشم آج ہی، ظالموں سے کہہ دو ہاشم آج ہی، ظلم چور چور، ظلم چور چور ہونے والا ہے، اندھیرا دور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، مولا کا ظہور ہونے والا ہے، مولا کا ظہور ہونے والا ہے، اب اندھیرا دور ہونے والا ہے، برائے خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند ترین صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد عجل فرجہم۔ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا۔ آپ کے پاس 4 منٹ اور ہے، اگر کچھ اور توسل مولا کی بارگاہ میں کرنا چاہیں تو بسم اللہ۔ تازہ کلام ایک امام علی کے حوالے سے پیش کر دیتا ہوں، بسم اللہ۔ جی اس سال ابھی ریکارڈ کرایا ہے اس کلام کو 21 رمضان کے حوالے سے، تو جو ہمارے ویورز ہیں ان تک بھی گزارش ہے کہ اس کو وہ یوٹیوب پہ سن سکتے ہیں، تو ہاشم رضوی چینل کا میرا نام ہے۔ اچھا میں پیش کر رہا ہوں کلام، بسم اللہ۔ علی کے جنازے پہ زینب نے بولا، یتیمی کا مطلب سمجھ آ گیا ہے، علی کے جنازے پہ
پہ زینب نے بولا یتیمی کا مطلب سمجھ آ گیا ہے. بی بی جب اپنے بابا کے سامنے بیٹھی تھی اور مولا کا تابوت جنازہ موجود تھا تو بی بی کہتی ہیں کہ بابا مجھے آج یتیمی کا مطلب سمجھ آیا ہے. پیش کر رہا ہوں شعر. علی کے جنازے پہ زینب نے بولا کوئی ہاتھ بھی اب نہ سر پر رکھے گا, کوئی ہاتھ بھی اب نہ سر پر رکھے گا. یتیمی کا مطلب سمجھ آ گیا ہے. علی کے جنازے پہ زینب نے بولا میں روئی تو چپ نہ کرائے گا کوئی, نہ زانوں پہ اپنے سلائے گا کوئی, کوئی ہاتھ بھی اب نہ سر پر رکھے گا. یتیمی کا مطلب سمجھ آ گیا ہے. علی کے جنازے پہ زینب نے بولا. اور جیسے کہ ابھی عید کے دن قریب آ رہے ہیں تو میری بی بی پہ اس عید کے روز کیا گزری, کیا کہتی ہوں اپنے بابا سے. آخری شعر پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. یہ دن عید کا بھی قریب آ رہا ہے, نہ مانا بابا یہ دل سوچتا ہے منگائے گا اب کون جنت سے جوڑا. یتیمی کا مطلب سمجھ آ گیا ہے. علی کے جنازے پہ زینب نے بولا. برائے خوشنودی مولا علیہ السلام بلند ترین صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. سدا آباد رہیں, سدا صحت و عافیت کے ساتھ رہیں, سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی مولا کی بارگاہ میں ذکر کرنے کے لیے ہم نوائی فرماتے رہیں گے. خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے. بہت پیارے کلام پڑھے, مختصر سے وقت میں بہترین توسل کیا, مومنین کو ساتھ میں شریک فرمایا. مولا آپ کو اجر خیر عطا فرمائے. جلد کربلائے مولا آنا نصیب ہو, ہر سفر خیر و عافیت کے ساتھ ہو. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب سید ہاشم رضوی صاحب, کراچی سندھ پاکستان سے. خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے. سدا آباد رہیں, سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. آج شب لگ گئی ہے 27 رمضان عظیم کی, اور مومنین کے درمیان 27 بھی ایک غم کی سی کیفیت اس معنی میں رکھتا ہے کہ اس دن میں دشمنان کے پاس امیر المومنین علیہ السلام کی شہادت کی خبر پہنچی تو انہوں نے خوشیاں منائیں, جسی وجہ سے مومنین 27 تک, اور کچھ علاقوں میں جس طریقے پاکستان میں بھی کچھ علاقوں میں, ہندوستان میں کچھ علاقوں میں عید تک
गम की कैफियत रखी जाती है। बहरहाल हर दिन ज़िक्र किया जाता है, खा नोहा पढ़ा जाए, खा मनकबत पढ़ी जाए, कैसे ही रंग के कपड़े पहन रखे हों, दिन तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सबब से है ना, तो लिहाजा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र किया जाता है। ईद में भी यकीनन तवस्सुल के लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मसाइब पढ़े जाते हैं और हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र को इज़्ज़त समझते हैं। तराज़े की बात नहीं, इसमें इख्तलाफ की बात नहीं। अब एक नज़रिया है, ज़िक्र होना चाहिए और होता रहता है। हाँ, तरीक़ा मुख्तलिफ है। कहीं पर फ़कत जश्न की कैफियत बनाई जाती है, कहीं पर गम के लिए चंद बोल मौला की मुसीबत के भी ज़िक्र कर दिए जाते हैं। बहरहाल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हमें अपने से मुतमस्सिक रखा है, इसका हम अल्लाह का भी शुक्र अदा करते हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का भी शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने हमें अपनी ज़ात ग्रामी क़द्र से मंसूब रखा और हमें अपने नाम लेवाओं में शामिल रखा। इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के काफ़ी सारे अलक़ाबात में आदिल, अदील, अदल, अदालत, साहिब अदालत और इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, सिद्दीक़ अकबर और फ़ारूक़ आज़म अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के अलक़ाबात में से हैं। मौला हर लक़ब पर पूरे उतरते हैं। आलिम कहें तो, ख़तीब कहें तो, ज़ाकिर कहें तो, आबिद कहें तो, और शुजा कहें तो, और मुदर्रिस कहें, मुअल्लिम कहें, मुफस्सिर कहें, मुहद्दिस कहें, कातिब वही कहें, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुदाफ़े कहें, दिफा करने वाले कहें। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कोई गोशा कम नहीं आने दिया, किसी गोशे को नहीं छोड़ा जहाँ पर मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने अपनी कोशिश और अपनी मोहब्बत और अपनी जुस्तजू को फ़िदा ना किया हो। बहरहाल अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़ात की क्या मकाम है, हमारी क्या मजाल है कि बयान कर सकें। अगर हम बयान करना चाहते हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को, तो हम अपने महदूदियत का इज़हार कर रहे होते हैं, अपनी मासूरियत का इज़हार कर रहे होते हैं, अपनी कम आएगी इल्मी और इख्तियार फ़ज़ीलत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर कितना हमारा मालूमात है, हम उसका इज़हार कर रहे होते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सना खान मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद वक़ार हुसैन हसनी मदनी साहब रावलपिंडी पाकिस्तान से। आइए स्काइप कॉल पर फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह व अलैकुम अस्सलाम। या अली मदद। पीर मौला अली इस्लाम मदद। कैसे हैं शाह जी, आप ठीक हैं? आपकी दुआएं हैं, आप सुनाइए, आप खैराफियत से इंशाअल्लाह। बड़ी मुद्दतों बाद आपका दीदार हो रहा है। जी मेरे मौला के बड़े करम है शहंशाहों के, बस ये आपकी मोहब्बत है, फिर हम दोबारा राब्ते में हो गए हैं। मौला आपको सलामत रखें। यकीनन ये अयाम मदीने और मदीने वालों के ही हैं और आप भी मदनी हैं। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के अयाम हैं और तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। आपकी प्यारी आवाज़ और प्यारे कलाम से हम चाहेंगे मौला की बारगाह में हदीया अक़ीदत पेश कीजिए और हमें भी मवद्दत की वादियों में ले चलिए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मैं पहले नातिया कलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाह। अल्लाहु अकबर। कहना सबा हुजूर से अल्लाह कहता है एक गुलाम, वाह। कहना सवा हुजूर से, वाह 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 वाह। कहता है एक गुलाम, वाह। सल्लल्लाहु अलैका या वाह। रसूल अल्लाह, वाह वाह वाह। वसल्लम अलैका
کا یا حبیب اللہ. واہ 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 واہ. ہزار بار بخشایوں دہن ز مشک گناہ. ہزار بار بخشایم دہن ز مشک گناہ. ہنوز نام تا گفتن کمال بے ادبی. واہ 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 واہ. اب سے جب تک وضو نہیں کرتے واہ. لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے. واہ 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 کمال. واہ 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 واہ. کہنے کو نعت سید علی وقار کی. واہ. کہنے کو نعت سید علی وقار کی. منہ میں زبان چاہیے پروردگار کی. واہ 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 واہ. میرے خیال نے جتنے بھی لفظ سوچے ہیں اللہ تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے ہیں. واہ واہ بے شک. واہ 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 واہ. تنم فرسودہ جاں پارا زِ ہجراں یا رسول اللہ. واہ. تنم فرسودہ جاں پارا واہ زِ ہجراں یا رسول اللہ. واہ دلم پی مردہ آوارا واہ زِ اسیاں یا رسول اللہ. واہ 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 واہ. تو شاہ خوب تو جان جانا تو شاہ خوب واہ تو جان جانا واہ. ہے چہرہ ام الکتاب تیرا. واہ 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 بے شک. نبی ہے نہ بر سکے گا نہ بر سکے نہ بر سکے گا مثال تیری جواب تیرا. واہ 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 واہ. اور تو سب سے اول تو سب سے آخر واہ ملا ہے حسن دوام تجھ کو. تو سب سے اول واہ تو سب سے آخر ملا ہے حسن دوام تجھ کو. واہ واہ. ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا. واہ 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 واہ. نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا. واہ واہ واہ. خدا کی غیرت نے ڈال رکھے واہ ہے تجھ پہ ساتر
ہزار پردے خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70 ہزار پردے جہاں میں لاکھوں ہی تور برتے جہاں میں لاکھوں ہی تور برتے جو ایک بھی اٹھتا حجاب واہ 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 سبحان اللہ کمال ہے واہ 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 جی بسم اللہ بسم اللہ اور مختار جائے کہ عنایت ہے تو بھی صائم واہ عجیب انسان واہ جو خوف محشر سے ہے ہراساں ہے تو بھی صائم عجیب انسان جو خوف محشر سے ہے ہراساں ارے تجھے کی ہے نعت پڑھتا ارے تجھے کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا واہ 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 سبحان اللہ واہ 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 مولا آپ کو سلامت رکھے سدا آباد رہیں یقیناً اب اگر میں کلام کا کہوں بھی صحیح تو وقت آپ کے پاس مختصر سا ہی آئے گا کوئی ایک مصرع اگر سنائے کسی کلام کا تو میں شکر گزار رہوں گا کیونکہ انتہا کو ہے تقریباً 1.5 منٹ ہے جی بسم اللہ کرم من کی وراثت ہے واہ واہ سخائے کی وراثت ہے واہ واہ علی کے ہیں یہ گھر والے واہ علی کے ہیں واہ واہ یہ گھر والے وفائے کی وراثت ہے واہ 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 وہ ہستی ہو خدیجہ کی اللہ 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 وہ زارا ہو یا زینب ہو اللہ اللہ گواہ سی ہے اے لوگو حیا کی وراثت واہ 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 سبحان اللہ سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں یقین جانیے جی خوش ہوا آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں مولا آپ کو سلامت رکھیں سکھ صحت اور سلامتی کے ساتھ جلد مولا کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائیں یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں دعوت پیش کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے یہ تھے ہمارے ساتھ ثنا خان محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ استاد وقار حسین مدنی راول پنڈی سے مولا کی بارگاہ میں آخری وقت ہے پروگرام کا مل کر مولا کے ظہور کی دعا اللہم عجل ولیک الفرج Sen